نفس سے لڑنے کے لیے بہترین ہتھیار کیا ہے؟ اچھا ایک میں نے کہا نفس ہے, نفس امارہ ہے, اس کو چٹخارے چاہیے, اس کا مقابلہ کرنے کے لیے روزہ دیا. دیکھو روزے میں تم صبح سے شام تک حلال چیز بھی نہیں کھاؤ گے, پانی بھی نہیں پیو گے. اب تو رمضان جو آتا رہا ہے, اب سردیوں میں پتہ ہی نہیں چلتا روزہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا, لیکن اب آ رہا ہے رفتہ رفتہ. بہرحال وہ تو آتا ہے, ہر 30-33 برس کے بعد لازماً وہ سائیکل مکمل ہو جاتا ہے. پھر آئے گا مئی کا مہینہ, مئی کا روزہ حلق خشک. آپ دفتر سے آئے ہیں تو زبان باہر نکلنے کو آ رہی ہے خشکی کی وجہ سے, پیاس شدید ہے. گھر میں داخل ہوئے ہیں, فریج میں رکھا ہوا ٹھنڈا پانی بھی ہے, مشروب بھی ہیں, نہیں پی سکتے, اللہ کو اللہ کی اجازت نہیں. بھوک لگی ہوئی ہے, کھا نہیں سکتے, بہترین کھانے ہیں نہیں کھانا, اللہ کی اجازت نہیں ہے. یہ کس لیے ہے کہ تم نے ایک مہینے صبح سے شام تک حلال چیز بھی نہیں کھائی, حلال مشروب نہیں پیا, تو بقیہ 11 مہینے حرام سے تو بچو. یہ استعداد پیدا کرنے کے لیے روزہ. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. مکمل خطاب سننے کے لیے ملاحظہ کیجیے tanzeem.org/demand اور youtube.com/tanzeemorg.